अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करता हूँ मेरे सारे बहन भाई बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ, अल्लाह पाक की ज़ात का शुक्र है। और रमज़ान शरीफ कैसा गुज़र रहा है आपका। उम्मीद करता हूँ कि जो मेरे बहन भाई रमज़ान शरीफ के रोज़े रख रहे हैं उनका रमज़ान बहुत अच्छा गुज़र रहा होगा। और कल मेरे ख्याल में होली भी थी। अभी मैं एक न्यूज़ देख रहा था जिसमें बता रहे थे कि होली थी, तो मेरे जो बहन भाई होली सेलिब्रेट कर रहे थे उनको होली की मुबारक हो। वैसे दुनिया के जिस तरह के हालात चल रहे हैं, कोई किसी खुशी का पता नहीं चलता। यहाँ पर सूरत हाल जो है वो ख़राब से ख़राब तर होती जा रही है। महसूस तो ये होता था पहले कि जब ये जंग वाले मामलात शुरू हुए हैं तो एक दो दिन में ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि आए दिन कोई ना कोई बड़ा मसला बनता जा रहा है और नई से नई एडवाइज़री जारी की जा रही हैं। मुख्तलिफ़ ममालिक जो हैं वो गल्फ़ कंट्रीज़ से अपने शहरियों को निकालते जा रहे हैं। तो जिस तरह हर जगह से शहरियों को निकाला जा रहा है, डर ये लगा रहता है कहीं कोई बड़ा तो नहीं होने वाला, कुछ बड़ा मामला तो नहीं होने वाले, ये चीज़ें जो है लंबी तो नहीं चलने वाली। तजारत जो है वो इसलिए ख़त्म हो चुकी है कि वो रास्ते जो हैं वो बंद हुए पड़े हैं। और अगर चीज़ों की किल्लत पैदा होगी कंट्रीज़ में, जो इन कंट्रीज़ में गल्फ़ में जहाँ पर आना जाना है, रास्ते जो बंद हुए पड़े हैं, तो यहाँ पर भी प्रॉब्लम होगी, वहाँ पर हमारे होम कंट्रीज़ में भी प्रॉब्लम होगी। यकीन करें मैं तो सोच कर ना ऑलरेडी आजकल मुझे ना जो काम है ना सोचने के सिवा और कोई काम नहीं है। और मैं सोचता रहता हूँ कि यार क्या बनेगा, किस तरह के मामलात होंगे। तो खैर अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मामलात सब के ठीक करे। मेरे अपने मामलात जो थे वो काफ़ी ख़राब हुए पड़े थे। मैं तो एक तबीयत मेरी ख़राब हो गई थी। मैं जहाँ पर गया हुआ था जॉब के सिलसिले में, वहाँ पर जॉब का बंदोबस्त नहीं हुआ, तो इन भाई साहब ने कहा कि वापस आ जाओ यहाँ पर, तो फिर देखेंगे कोई क्या बनता है। तो मैं वापस आ गया। एक तो ये है कि मौसम यहाँ पर काफ़ी अपसेट हुआ पड़ा था, ख़राब हुआ पड़ा था। तो जब मैं वहाँ से वापस आया मेरे पास अखराजात भी, ज़ाहिर बात है जब बंदा फ़ारग हो तो अखराजात कहाँ से आने हैं पास। तो मैं जब वहाँ से निकला था तो मेरे पास मतलब सिर्फ़ टिकट ही थी और अफ्तारी की, वहाँ से निकल आया। रास्ते में मुझे फिर सहरी करनी थी, लेकिन सहरी नहीं कर पाया मैं, और यहाँ पर आ गया। रोज़ा मैंने रखा हुआ था, तो जैसे ही तकरीबन असर का टाइम 4 बजने का टाइम होना शुरू हुआ, तो मुझे यहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता ना दर्द होने लग गई। यहाँ पर भी दर्द, सर में भी दर्द। अब मैंने रोज़ा अफ्तार किया और वो भी सिर्फ़ 2 खजूरों के साथ रोज़ा अफ्तार किया। जिस्म ऑलरेडी काफ़ी कमज़ोर हो चुका है। देखें, रोज़ा रखना जो है ना अल्लाह ताला की इबादत है और हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है रोज़ा रखना। जैसे भी मामलात हों रोज़ा ज़रूर रखना चाहिए। लेकिन देखें, जब कुछ खाने पीने को साथ अच्छा होता है ना, तो जिस्म को एनर्जी मिलती रहती है। ये नहीं है कि आप वो लोग और थे जो, या और होंगे जो रख लेते होंगे जो 24-24 घंटे नहीं कुछ भी खाते, तो उनकी एनर्जी या ताकत बाहर रहती है। जो मेरे जैसे कमज़ोर बंदे हैं, नातवान बंदे हैं, जिनके ऑलरेडी मतलब सिंगल पसली हैं, उनके लिए कुछ खाएं पिएंगे तो तब ही रोज़े रख पाएंगे। अब उस वक़्त भी जब रोज़ा अफ्तार किया तो मामलात इतने नहीं थे कि बंदा जो है ना वो चीज़ खा ले। तो खैर आहिस्ता आहिस्ता मेरा ना यहाँ पर दर्द होना शुरू हो गया और मेरा ये जॉइंट जो है ना वो ब्लॉक होना शुरू हो गया। कुछ कमज़ोरी की वजह से, शायद मुझे नहीं पता क्या हुआ है। तो ब्लॉक होते होते तकरीबन रात 1 बजे फिर आगे जब ये लड़के घर आए हैं और खाना लेकर आए हैं, तो उतनी देर में मेरे वो जॉइंट ब्लॉक हो चुके थे। मेरा मुंह जो है ना इतना भी नहीं खुल पा रहा था।
تو خیر پھر مجھے انہوں نے دلیہ بنا کر دیا، دلیہ میں نے کھایا اور تھوڑا تھوڑا چمچی سے نا اندر کرتا گیا، پھر آرام کیا، اور پھر میں نے روزہ بھی نہیں رکھا تھا کل کہ کچھ کھاؤں پیوں گا تو روزہ رکھوں گا، آلریڈی بہت زیادہ کمزوری ہو چکی تھی۔ اب یہ ہے کہ کل کا دن سارا دن میڈیسن بھی لی ہے، بستر پر پڑا رہا ہوں اور تھوڑا تھوڑا ساتھ کھاتا رہتا ہوں تاکہ انرجی بحال رہے، اور ڈاکٹر نے بھی کہا ہے کہ اگر آپ جب تک ٹھیک نہیں نہ ہو جاتے تو نیکسٹ روزہ آپ تب رکھیے گا، آپ اس سے زیادہ مطلب ہے معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ تو میڈیسن لی ہے، اور اب دعا ہے کہ اللہ پاک، آج بھی میں اتنا نہ چبا نہیں سکتا، ابھی بات تو کر رہا ہوں لیکن کوئی چیز میں نے چبانی ہو نا تو ابھی تھوڑا تھوڑا نا یہاں پر درد ہوتا ہے، یہ میری رگیں جو ہے نا وہ ساری سوج چکی تھی۔ کل میرا منہ اتنا زیادہ جو ہے نا وہ مطلب سوجا ہوا تھا، لیکن آج اللہ تعالیٰ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ کچھ بہتر ہوں۔ کل بھی روزہ نہیں رکھ پایا تھا، آج بھی نہیں رکھ پایا، کیونکہ اب دلیہ کھا کر، اتنا سا دلیہ کھا کر تو روزہ نہیں رکھا جا سکتا، اور میڈیسن بھی لینی ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات کرم اور فضل کرے۔ تو یہ معاملات تھے، کل بھی ویڈیو نہیں بنا پایا۔ آپ کی بھتیجی جنت کے بارے میں آپ کو بتانا تھا، اس کی طبیعت جو ہے وہ کل تو بہت زیادہ خراب تھی، یقین کریں مجھے پہلے خود میں بیمار تھا، پھر ڈاکٹر نے اس کے بارے میں بتایا ہوا تھا کہ ہم یہاں پر اسے اپنی طرف سے وہ میڈیسن دے چکے ہیں جو کہ دی جا سکتی ہے اس بیماری کے لیے، اس سے اوپر ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ جو چائلڈ اسپیشلسٹ تھا جس کے پاس میری وائف لے کر گئی تھی چھوٹی بیٹی جنت، تو میں اس کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان تھا، اور بار بار مجھے تکلیف ہو رہی تھی کہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے میری بیٹی کو کچھ ہو نہ جائے۔ باپ ہوں، کیا کروں، اولاد کا دکھ جو ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اور اولاد سے بڑی تکلیف دنیا میں کوئی نہیں ہے، یہ آپ سب بہن بھائی اس چیز کو سمجھتے ہیں۔ تو خیر ابھی صبح تھوڑی دیر پہلے میری بات ہوئی ہے، میں نے میسج کیا ہے اپنی وائف کو اٹھتے ہی۔ ایک تو مجھے نیند بھی نہیں پوری آئی، کبھی تھوڑی سی آ جاتی ہے، کبھی جاگ پڑتا ہوں، کبھی سو جاتا ہوں۔ تو ان سے میں نے پوچھا ہے جنت کا کیا حال ہے، تو انہوں نے بتایا ہے کہ جنت اب پہلے سے بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ہے کہ اللہ پاک سب کے بچوں کے ساتھ میرے بچوں کو بھی اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور میرے معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ دیکھیں یہ ایک امتحان کی گھڑی ہے، اور یہ گزر جانی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جب یہ گزر جانی ہے تو یہ وقت مجھے شاید یاد بھی نہ رہے کہ اس طرح کا وقت بھی مجھ پر آیا تھا۔ تو دعا یہی ہوتی ہے کہ مشکل وقت جو ہے نا وہ کسی پر بھی نہ آئے۔ اور دوسرا، کچھ لوگ جو ہیں وہ اب دیکھیں ساجد بھائی جو ہے نا وہ مسلسل مجھ سے رابطے میں، مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کیا حال ہے بھائی، کیا بنا، کیا ہو رہا ہے، مطلب کوئی راستہ بتانے کی نا کوشش کرتے ہیں اپنی طرف سے۔ تو آپ سب جو کمنٹس کرتے ہیں آپ بھی میرے ساتھ ہیں، لیکن کئی لوگ یہاں پر آ کر مجھے کہنا شروع ہو جاتے ہیں کہ جی آپ ان کا نام کیوں لیتے ہیں، آپ ان کا نام نہ لیں۔ بھائی میرے وہ بہن بھائی ہیں، میں کیوں نہ نام لوں ان کا، میں سب کا عزت کرتا ہوں، احترام کرتا ہوں، اور ستارہ کو تو میں بہن کہتا ہوں۔ تو اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ چلو جی میں اب بلاگ بنانا شروع ہو گیا ہوں تو ان کا نام ہی لینا چھوڑ دوں۔ میں تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے زندگی دی تو انشاءاللہ تعالیٰ میں جاؤں گا، تو میں اس بار ان سے ملاقات بھی کر کے آؤں گا۔ میں بچوں کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ اپنی فیملی کے ساتھ جا کر ان کو ملوں۔ تو ایسا نہیں کسی کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے کہ نہیں جی
اور یہ نہیں کہنا چاہیے کہ آپ ایسا کریں تو غلط، نہ تو میں کوئی غلط کر رہا ہوں کہ آپ سجیشن دیں کہ نہیں جی آپ ان کا نام لیتے ہیں تو غلط کرتے ہیں، ایسی چیز نہیں ہے۔ میرے لیے وہ بہت محترم ہے اور میرے لیے ساجد بھائی کر بھی کافی کچھ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، السلام علیکم۔